کے اختتام پر ہجویری یونیورسٹی کے طلبہ و طالبات کے لیے سالانہ ونٹرز گالا کا اہتمام کیا گیا، جس میں طالب علموں کی شرکت نے فیسٹیول کو چار چاند لگا دیے۔ ونٹر گالا میں طالب علموں نے گانے گائے اور ریمپ پر واک کر کے حاضرین کے دل مو لیے۔ تقریب کے حوالے سے طلبہ کا کہنا تھا کہ غیر نصابی سرگرمیاں بھی تعلیم کے ساتھ ساتھ ضروری ہیں۔ اسٹڈی سیٹ کر ہمارے لیے یہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ذرا فزیکل ایکٹیویٹیز ہیں، ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں، تو ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پر آ کے۔ ہماری یونیورسٹی سے باہر سے بھی اسٹوڈنٹ آئے ہیں، یہاں بہت مزہ آ رہا ہے کیونکہ یہ فیسٹیول ہجویری کا بہت اچھا کرواتے ہیں۔ ونٹرز گالا کے دوران طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی، جنہوں نے تقریب کو خوب انجوائے کیا۔ کیمرہ مین رانا اظہر کے ساتھ نادیہ مرزا، سٹی 42۔